बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। होपफुली तमाम व्यूअर खैरियत से होंगे, अल्लाह पाक की हिफ्ज़ व अमान में होंगे। आज की वीडियो है बहुत ही इम्पोर्टेंट है, तो वीडियो को एंड तक देखेंगे। मेरी तमाम पेरेंट्स से, तमाम टीचर से, स्टूडेंट से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आपने कंप्लीट देखना है। अपनी लाइफ में चेंज लाने के लिए ये वीडियो इम्पोर्टेंट है, तो पूरी बात को समझने की कोशिश करनी है। रिसेंटली मैट्रिक का और इंटर का रिजल्ट अनाउंस हुआ है। कोविड-19 की वजह से कुछ स्टूडेंट के मार्क्स अच्छे आए हैं और कुछ के कम आए हैं। अब जो स्टूडेंट हार्ड वर्कर थे उनके मार्क्स कम आए हैं, जिसकी वजह से स्टूडेंट बहुत से डिप्रेस हुए, मायूस हुए। वीडियो तो मैंने किसी और टॉपिक पर बनानी थी, लेकिन जो एक वाक़या हुआ है अफसोसनाक, तो उसकी वजह से मैंने सोचा कि इस पे वीडियो बना दूं। तो डियर पेरेंट्स, डियर टीचर, सबसे पहले तो इस बात पे आप फोकस करें कि आपका बच्चा जो है, आपका जो बेटा है या बेटी है, वो करना क्या चाहते हैं, वो किस कोर्स में इंटरेस्टेड हैं, वो क्या चीज़ करना चाहते हैं। क्योंकि जब एक चीज़ ज़बरदस्ती की जाएगी तो फिर उसके नताइज भयानक होते हैं। तो डिप्रेस करने की बजाय उसको एप्रिशिएट किया जाए। अगर आप एप्रिशिएट नहीं करेंगे तो उसके नताइज अच्छे नहीं आते। बच्चे डिप्रेस होते हैं, खुदकशी की तरफ जाते हैं, सुसाइड करते हैं। अगर मार्क्स कम भी आ गए तो उनको थोड़ा सा एप्रिशिएट करें, हौसला दें। अभी जब मैट्रिक का रिज़ल्ट आया, आगे फर्स्ट ईयर में एडमिशन लेना है, तो सबसे मेन जो टर्निंग पॉइंट है यहाँ पे होता है कि किस कोर्स में एडमिशन लिया जाए। प्री मेडिकल, प्री इंजीनियरिंग, ICS, ICOM। बच्चे कुछ और करना चाहते हैं, पेरेंट्स कुछ और कहते हैं, दूसरे लोग कुछ और कहते हैं। तो यहाँ पे बच्चे का एक तो इंटरेस्ट देखा जाए और उसका मेंटली लेवल भी देखा जाए, आया कि ये चीज़ कर सकता है, हमारा बच्चा किस कैलिबर का है। तो उस चीज़ को देखते हुए, उसके इंटरेस्ट को देखते हुए उस चीज़ पे उसको एप्रिशिएट किया जाए। एक बात याद रखिएगा, ज़रूरी ही है कि जो पढ़ते जाएं वही कामयाब होते हैं। हमेशा वही लोग कामयाब होते हैं जो कि हमेशा सीखते रहते हैं। मैं आपको सबसे बड़ी मिसाल देता हूँ। बिल गेट्स दुनिया का अमीर तरीन शख्स है। वो कहता है कि जब मैं पढ़ता था तो मेरी क्लास में एक बच्चा था जो कि टॉपर था, सारे मजमून में पास था, मैं चंद मजमून में फेल हो गया। आज वो बच्चा मेरी कंपनी में मुलाजिम है और मैं उसका बॉस हूँ। इसी तरह KFC वाला पापा है, कौन नहीं जानता, वो भी ऐसे ही है। वो पढ़ा लिखा कोई इतना डिग्री होल्डर नहीं है। तो ये ज़रूरी नहीं है कि डिग्री आपको कामयाब तरीन इंसान बना दे। कामयाब तरीन इंसान वो होते हैं जो हमेशा सीखते रहते हैं। आपने देखा होगा, सुना होगा, अक्सर जो लोग यहाँ से चले जाते हैं, फौत हो जाते हैं, उनको 1 महीने बाद, 2 महीने बाद, सिवाय उनके ख़ानदान के और कोई नहीं जानता कि इस नाम का बंदा भी दुनिया में था। लेकिन वो लोग जो दुनिया को कुछ दे जाते हैं, वो हमेशा लोगों के दिलों में रहते हैं। सबसे बड़ी मिसाल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिन्होंने सारी उम्र सिर्फ उम्मत को दिया, एक दीन दिया, खुद भूखे रहते थे लेकिन दूसरों को खाना खिलाते थे, हमेशा सारी उम्र देते रहे। और आज बच्चे बच्चे की ज़ुबान पर उनका नाम है। आप बड़े बड़े साइंटिस्ट देख लें, जो दुनिया को दे के गए हैं वो याद रखे जाते हैं, लेकिन जो दुनिया से सारी उम्र लेते रहते हैं, चाहे वो कितने ही ग्रेड का ऑफिसर क्यों ना हो, चाहे वो 22वें ग्रेड का ऑफिसर हो, 21वें ग्रेड का ऑफिसर हो, ब्यूरोक्रेट हो, कोई भी हो, अगर वो सारी उम्र दुनिया से लेता रहा तो उसको मौत के बाद माँ सिवाय उसके बच्चों के और कोई याद नहीं रखेगा। हमेशा से आपने ये माइंड सेटअप बनाना है कि दुनिया को कोई ऐसी चीज़ देके जाए, कोई ऐसा नया करके जाए कि दुनिया आपको याद रखे। ज़रूरी नहीं है कि आप किताबी कीड़े बने, किताबें पढ़ें तब कामयाब होंगे। अगर एक दफ़ा आप नाकाम हुए हैं तो एक और कोशिश कर लेनी चाहिए। एक 10th में एक पैराग्राफ है कंप्रिहेंसिव का, रॉबर्ट ब्रूस का। उसमें रॉबर्ट ब्रूस एक जर्नैल था जो कि जंग हार कर एक गार में जा छुपा था। उसने देखा उसी गार में एक
ایک انسیکٹ ہے جو بار بار اوپر چڑھنے کی کوشش کرتا ہے، اپنی منزل تک پہنچنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن وہ گر جاتا ہے۔ بہت دفعہ وہ کوشش کرتا ہے لیکن پھر بھی گر جاتا ہے۔ آخر کار وہ اپنی منزل کو حاصل کر لیتا ہے۔ تو اس رابرٹ بروس نے دیکھا کہ جب یہ انسیکٹ بار بار کوشش کرنے سے کامیاب ہو جاتا ہے تو میں کیوں نہیں ہو سکتا۔ اس نے دوبارہ سے کوشش کی اور اس دفعہ وہ جنگ جیت گیا۔ تو ڈیئر پیرنٹ، ڈیئر ٹیچر، بچوں کو زیادہ ٹارچر کرنے سے رزلٹ خراب ہوتے ہیں۔ ان کا مائنڈ سیٹ اپ کو دیکھا جائے، ان کو اپریشیٹ کیا جائے۔ کوئی بات نہیں، اگر نمبر کم آ گئے تو کیا ہوا، قیامت آ گئی ہے۔ ابھی ایڈمیشن جاری ہیں یونیورسٹیز کے، تو بہت سے اسٹوڈنٹس ڈپریس ہیں کہ ان کا ایڈمیشن نہیں ہوا ہے۔ ایم ڈی کیڈ ہیں، ان کی ایڈمیشن ابھی ہونے والے ہیں۔ تو یہ ایف ایس سی کا رزلٹ آ چکا ہے، تو بہت سے اسٹوڈنٹ پریشان ہیں کہ ہمارے مارکس کم ہیں، ہمارا ایڈمیشن نہیں ہوگا، تو بہت ڈپریس ہوتے ہیں۔ اور اوپر سے کچھ پیرنٹس بھی ٹارچر کر رہے ہوتے ہیں، تو اس کی وجہ سے بچے زیادہ ڈپریس ہو جاتے ہیں اور وہ سوسائڈ کی طرف جاتے ہیں۔ تو ایسا نہ کیجیے، ان کو آپ نے اپریشیٹ کرنا ہے۔ یہ دنیا ایک فیلڈ ہے، جیسے وہ ہوتا ہے نا بیٹس مین، اس کے سامنے ایک ٹارگیٹ ہوتا ہے کہ یہ باؤنڈری لائن ہے۔ اب وہ ادھر بھی کھیل سکتا ہے، ادھر بھی کھیل سکتا ہے، ادھر بھی کھیل سکتا ہے، کیونکہ وہ اس نے فیلڈ سیٹ کر لی کہ یہ میرا ٹارگیٹ ہے، جہاں سے ہم نے بال کو پار کرنا ہے۔ تو یہ دنیا بھی ایک فیلڈ ہے، آپ نے ٹارگیٹ سیٹ کر لینا ہے، ویژن سیٹ کر لینا ہے کہ اس ویژن تک میں نے پہنچنا ہے۔ ہمیشہ سیکھتے رہنا ہے، سیکھتے رہنا ہے، لرننگ نہ کہ پڑھتے رہنا۔ ہم لوگ کیا کرتے ہیں، رٹا لگا کے پیپروں تک ایگزام پاس ہو جائے، باقی دیکھی جائے گی۔ سب ایسا کرتے ہیں، چاہے یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ ہی کیوں نہ ہو۔ ہم اس چیز پہ فوکس ہی نہیں کرتے کہ ہمیں کنسیپٹ آئیں، کنسیپچل اسٹڈی ہو، کوانٹٹی آف اسٹڈی ہو، کوالٹی آف اسٹڈی ہو، کنسیپٹ ہمارے کلیئر ہوں۔ 9th 10th کا میٹرک کا بچہ جب ایف ایس سی میں جاتا ہے تو ان کی حالت یہ ہوتی ہے کہ ان سے اگر پچھلا کچھ پوچھا جائے ریوائز 9th 10th کا میٹرک کا، کچھ نہیں آتا۔ اسی طرح ایف ایس سی یا سیکنڈ ایئر کے جب لوگ یونیورسٹیز میں جاتے ہیں تو اس سے ریلیٹڈ کچھ پوچھا جائے پھر کچھ نہیں آتا۔ اس کا مطلب ہے کہ ہم نے رٹا لگا کے ایگزام اچھے نمبروں سے کلیئر کر کے آگے، کنسیپٹ نہیں ہے۔ بھلے آپ کے مارکس کم ہوں لیکن کنسیپٹ ہونا کلیئر ہونا چاہیے۔ اس ڈگری کا کیا فائدہ آئے گا جو کہ آپ کی 3.8 جی پی ہے، آپ کے 90+ مارکس ہیں، 95% ہیں، اور انٹرویو میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ ایک ایسا کینڈیڈیٹ ہے جس کے مارکس 70+ ہیں، اس کا کنسیپٹ اچھا ہے اور آپ کا کنسیپٹ صحیح نہیں ہے، تو وہ بہتر ہے یا آپ بہتر ہیں؟ تو آپ نے کنسیپٹ پہ توجہ دینی ہے، تو آپ نے کنسیپچل اسٹڈی کرنی ہے۔ اور میری یہ پیرنٹ سے، یہ ٹیچر سے یہ گزارش ہے کہ بچوں کو زیادہ ٹارچر نہ کریں۔ اب اس بیچارے کا کیا قصور تھا جس نے سوسائڈ کیا؟ اس کو معاشرے نے ٹارچر کیا، پیرنٹ نے ٹارچر کیا، ڈانٹا، تو اس نے سوسائڈ کر لیا۔ اس طرح نہ جائیں۔ ان چیزوں سے بچنے کے لیے سب سے بہترین نسخہ نماز پڑھیں، قرآن پاک کی تلاوت کریں، تو یہ سب ٹینشنیں ختم ہو جائیں گی۔ سب سے بہترین حال یہ ہے کہ اللہ سے رابطہ مضبوط کریں۔ جتنا رابطہ آپ کا اسٹرانگ ہوگا اللہ تعالیٰ سے، آپ کی پریشانیاں دور ہوتی جائیں گی۔ ایک دفعہ کر کے تو دیکھیں۔ آخر میں ایک بار پھر میری ٹیچر سے، پیرنٹ سے یہ ریکویسٹ ہے کہ بچوں کو ایسی انٹرسٹنگ چیزیں بتائیں، ان کو ایسا انٹرسٹ ڈیولپ کریں کہ وہ خود سے ہی اسٹڈی کریں، وہ خود سے ہی کیوریس ہو جائے، جستجو ہو پڑھنے کی، نہ کہ یہ ہو کہ بس رٹا رٹا۔ ایسا نہیں، کنسیپچل اسٹڈی، ان کو کریشن، ان کا کریٹو مائنڈ کی طرف ان کو فوکس کروائیں، ان کو ان کے اندر ایسی انٹرسٹ ڈیولپ کریں کہ وہ خود سے ہی کچھ کرنے کے لیے وہ سوچیں کہ میں کر سکتا ہوں۔ مرنا کوئی نہیں چاہتا، کوئی بندہ نہیں چاہتا کہ میں مر جاؤں، لیکن جب اس کو ڈپریس کیا جاتا ہے، وہ مینٹلی طور پر ڈپریس ہوتا ہے، تو پھر وہ اس طرف چلا جاتا ہے۔ تو نماز پڑھیں، آپ کو سکون محسوس ہوگا، قرآن پاک کی تلاوت کریں، ڈپریشن کا شکار نہ ہوں۔ تو ویڈیو اچھی لگی تو لائک کیجیے اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے، تاکہ آپ کی وجہ سے اگر کسی کا بھلا ہو جائے تو اس کا اجر آپ کو بھی ملے گا۔ اپنا رکھیے ڈھیروں خیال۔ اللہ حافظ۔